الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. یہ سورہ ضحیٰ ہے جس کی تشریح کا سلسلہ پچھلے دو تین جمعہ سے چل رہا ہے. جیسا کہ پہلے عرض کر چکا ہوں، یہ سورت اس موقع پر نازل ہوئی تھی جب کچھ عرصے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا تھا. اس پر کافروں نے یہ طعنے دینے شروع کیے تھے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض ہو گئے ہیں یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو چھوڑ دیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سورت نازل فرمائی اور قسم کھا کر فرمایا کہ ما ودعک ربک وما قلا، آپ کے پروردگار نے نہ آپ کو چھوڑا ہے نہ آپ سے ناراض ہوا ہے. وللآخرۃ خیر لک من الاولی، اور آپ کا آخری انجام شروع کے حالات سے بہت بہتر ہوگا، اور آپ کو اللہ تعالیٰ اتنا دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. ولسوف یعطیک ربک فترضى. پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی نعمتوں کا بیان فرمایا کہ الم یجد کا یتیمن فآوا، کیا اللہ نے آپ کو یتیم نہیں پایا تھا اور پھر ٹھکانہ نہیں دیا تھا. ووجد کا غالن فہدا، اور آپ کو ناواقف پایا تھا پھر راستہ دکھایا تھا. اور وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، اور آپ کو تنگ دست پایا تھا پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو غنی بنا دیا. یہ تین نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی تھی. ان میں سے پہلی نعمت یعنی الم یجد کا یتیمن فآوا، اس کا بیان میں پچھلے جمعہ میں کر چکا ہوں. دوسری نعمت جو بیان فرمائی وہ یہ کہ ووجدہ کا والن فہدا، آپ کو اللہ تعالیٰ نے راستے سے ناواقف پایا تھا تو پھر راستہ دکھا دیا تھا. وال کا جو لفظ قرآن کریم نے استعمال فرمایا ہے، یہ اس کے لفظی معنی یہ ہوتے ہیں کہ کوئی آدمی کسی وقت کسی منزل کی طرف جا رہا ہو اور راستہ نہ مل رہا ہو اس کو،
کو بال کہتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ آپ کو آپ راستے سے ناواقف تھے, اللہ تعالی نے راستہ دکھایا. ناواقف کس طرح تھے؟ حضور اقدس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے, اور اس وقت مکہ مکرمہ میں شرک اور بت پرستی کا عام رواج تھا. لوگ بتوں کے آگے سجدے کرتے تھے, ان کو اپنا خدا مانتے تھے, ان کی عبادت کرتے تھے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن ہی سے آپ بچپن ہی سے بت پرستی سے بیزار تھے. آپ یہ سمجھتے تھے کہ یہ لوگ اپنے ہاتھوں سے پتھروں کے بت بناتے ہیں اور ان کو اپنا معبود قرار دیتے ہیں, تو یہ کسی طرح بھی طریقہ صحیح نہیں ہو سکتا. لہذا آپ نے کبھی بھی بت پرستی کے کسی کام میں حصہ نہیں لیا. نہ صرف یہ کہ بت پرستی نہیں کی, بلکہ بتوں کے نام پر جو ذبیحے کیے جاتے تھے ان کو بھی کبھی آپ نے تناول نہیں فرمایا. اور شرک کا کوئی کام, بلکہ وہ کام کہ جو جاہلیت کے اندر جائز اور مباح سمجھے جاتے تھے اور حقیقت میں حرام تھے, ان کا بھی کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارتکاب نہیں فرمایا. لیکن ایک طرف تو بت پرستی سے آپ بیزار تھے, شرک سے بیزار تھے, اور پہلے دن سے خدا واحد کے پرستار تھے, خدا واحد کو مانتے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی کو ساری کائنات کا خالق اور مالک اور معبود حقیقی تصور فرماتے تھے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کس طرح کی جائے؟ خدا واحد تو ہے اور یہ بت پرستی ساری غلط, اور یہ جتنے شرک کے کام کیے جا رہے ہیں یہ سب فضول کام ہیں, حقیقت سے دور ہیں. لیکن اب راستہ کیا ہو اس خدا واحد کی عبادت کرنے کا, اس کی پرستش کرنے کا, اس کو پکارنے کا, کیا راستہ ہو, کس طرح عبادت کی جائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, یہ بات پوری طرح واضح نہیں تھی. اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو گزرے ہوئے سینکڑوں سال ہو چکے تھے, اور آپ کا لایا ہوا دین اور آپ کی عبادت کے طریقے رفتہ رفتہ کر کے مٹ گئے تھے, کوئی اس کا جاننے والا بھی نہیں تھا. تو ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بت پرستی سے بیزار, شرک سے بیزار, اور خدا واحد کی عبادت کے متلاشی, لیکن دوسری طرف عبادت کا کوئی راستہ کہ کس طرح اللہ تعالی کی عبادت کی جائے وہ موجود نہیں تھا. یہ چیز آپ کو بے قرار رکھتی تھی, بے چین رکھتی تھی. اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ شروع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف لے جاتے تھے عبادت کی غرض سے, اور وہاں پر اعتکاف فرماتے تھے, وہاں پر قیام فرماتے تھے. تنہائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا رشتہ جوڑنے کی کوشش کرتے تھے, اور اب اس وقت تک نہ نماز فرض ہوئی تھی, نہ نماز کا طریقہ بتایا گیا تھا, نہ اور کسی عبادت کا, نہ قرآن کریم نازل ہوا تھا کہ اس کی تلاوت کی جاتی. لیکن اپنے اللہ کو جس طرح بھی یاد کرنے کی کوئی صورت ہو سکتی ہے, ذکر کے ذریعے, اللہ کے ذکر کے ذریعے, اللہ کی تسبیح کے ذریعے, وہ عبادت آپ فرماتے ہوں گے. لیکن آپ اس بے قراری کا اندازہ لگائیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تعلق تو مضبوط اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ایمان مکمل, لیکن اس کی عبادت کرنے کا کوئی طریقہ اور سلیقہ معلوم نہیں. اس بے قراری کے عالم میں اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدتوں رہے, اسی بے قراری کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں وال کے لفظ سے تعبیر فرمایا
کیا آپ کو راستہ معلوم نہیں تھا کہ اللہ کی عبادت کس طرح کی جائے؟ فہدا تو اللہ تعالیٰ نے پھر آپ کو راستہ دکھایا، جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا، آپ پر وحی نازل ہونی شروع ہوئی، قرآن کریم کا نزول شروع ہوا، اور اس کے ذریعے پورا دین آپ کے سامنے واضح ہو گیا. یہ مانا ہے کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناواقف پایا، راستے سے ناواقف پایا، اور آپ کو پھر ہدایت عطا فرمائی. یہ اس آیت کی صحیح اور راجح تفسیر یہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے اس وقت عرض کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین کے تفصیلی احکام سے اور عبادات کے طریقوں سے وحی نازل ہونے سے پہلے ناواقف تھے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کا علم آپ کو عطا فرمایا، ہدایت عطا فرمائی. بعض حضرات مفسرین نے اس موقع پر کچھ ایسے واقعات بھی ذکر کیے ہیں کہ نزول وحی سے پہلے اور پیغمبر بننے سے پہلے چند واقعات ایسے ذکر کیے گئے ہیں کہ جس میں آپ کئی راستہ بھول گئے تھے، یعنی حقیقی کئی سفر کرتے ہوئے راستہ بھول گئے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر جبریل امین علیہ السلام کے ذریعے آپ کو صحیح راستے تک پہنچا دیا. تو یہ واقعات بھی پیش آئے ہیں، اور اگر وہ بھی مراد ہوں تو کوئی حرج نہیں، لیکن زیادہ بات یہ ہے کہ ایک مرتبہ کوئی آدمی راستہ بھٹک جائے اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو صحیح راستے تک پہنچا دے، یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں ہے کہ اس کے لیے اس کو اس جگہ پر ذکر کیا جائے. اصل بات یہ ہے کہ یہ فرمایا جا رہا ہے کہ آپ عبادت کے طریقوں سے اور دین کے احکام سے نزول وحی سے قبل ناواقف تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو وحی کے ذریعے ہدایت عطا فرما دی. غالن ووجدک غالن فہدا. پھر تیسری نعمت ذکر فرمائی کہ ووجدک عائلن فاغنا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو تنگ دست پایا، مالی اعتبار سے تنگ دست پایا، آپ یتیم تھے. اگر حضرت یتیم ہونے کی وجہ سے عام طور سے جو یتیم ہوتے ہیں ان کو اپنے والد کی طرف سے میراث کا کچھ مال ملا کرتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی خاص مال اپنے والد کی طرف سے اس طرح نہیں ملا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابو طالب کے ابھی مطلب کے دل میں پہلے اور ابو طالب کے دل میں آپ کی محبت ایسی ڈال دی کہ انہوں نے آپ کی اپنے بیٹوں سے زیادہ محبت کی اور شفقت کے ساتھ پرورش کی. پھر جب آپ ذرا جوان ہوئے تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے کے ساتھ مضاربت کا معاملہ کیا اور شام کا سفر کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس سفر کے اندر، تجارتی سفر کے اندر بڑی برکت عطا فرمائی، بہت بھاری نفع لے کر حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے پاس آپ آئے، اور بالآخر جب 25 سال کی عمر ہوئی تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے آپ کا نکاح ہوا، اور اس نکاح کے بعد حضرت خدیجۃ الکبریٰ جو ایک بڑی مالدار خاتون تھی انہوں نے سارا مال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا، اور پوری قریش کو جمع کر کے گواہ بنا کر کہا کہ دیکھو میرے جتنا مال ہے وہ میں اپنے شوہر حضرت محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہبا کرتی ہوں. تو اس طرح سارا مال اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما دیا. پھر جب خدیجۃ الکبریٰ کی وفات ہوئی اور پھر کچھ مالی اعتبار سے کچھ تنگی پیش آئی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو آپ کے بڑے ہی فداکار دوست تھے، انہوں نے بھی اپنی سعادت سمجھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے غنی بنا دیا. تو وجدک عائلا فاغنا، تنگ دست پایا تھا، اللہ تعالیٰ کو غنی بنا دیا. اب غنی بنانے کے بھی دو معنی ہوتے ہیں. ایک معنی یہ ہے کہ کسی آدمی کے پاس مال بہت سا آ جائے، چنانچہ ابتدائی زندگی میں ایسا ہی
نہیں ہوا، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ذریعے بہت سا مال حاصل ہوا، پھر آگے چل کر مدینہ منورہ کے اندر بھی جو فتوحات ہوئیں ان کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سا مال عطا فرمایا. لیکن غنا کے دوسرے معنی بھی ہیں، اور جیسا کہ ایک حدیث میں خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ الغنا غنا نفس، کہ غنا اصل میں دل کا غنا ہے، دل کا غنی ہونا، یعنی جس میں لالچ نہ ہو، ہرس نہ ہو، تما نہ ہو، مال کی محبت میں انسان سرشار نہ ہو بلکہ قناعت ہو کہ اللہ تبارک و تعالی نے جائز حلال مناسب طریقوں سے جو کچھ عطا فرما دیا وہ میرے لیے کافی ہے. یہ قناعت، یہ دل کا غنا ہے کہ آدمی محض پیسے حاصل کرنے کی دوڑ میں حلال و حرام، جائز ناجائز، مناسب نامناسب طریقوں کی پرواہ نہ کرے اور دن رات اسے دوڑ دھوپ میں لگا رہے. چاہے مال بہت سارا حاصل ہو گیا لیکن مال کی محبت ایسی ہے کہ اس نے اپنا قیدی بنایا ہوا انسان کو. اس کے برخلاف تھوڑا مال ہو لیکن آدمی کو قناعت میسر ہو کہ وہ اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے مال کے اوپر راضی ہو، قانع ہو، حرص و تما سے پاک ہو، یہ غنا ہے. تو یہ غنا بھی اعلیٰ ترین غنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا، باوجود اس کے کہ اگر آپ چاہتے تو سارے دنیا کی دولتیں آپ کے قدموں پر نچھاور ہو سکتی تھیں، لیکن آپ نے یہ طریقہ اختیار فرمایا کہ فقر اور فقرا اور مساکین کی کے ساتھ رہنے کی، رہنے کو آپ نے ترجیح دی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں باوجود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ مہیا کر دیا تھا، اس کے باوجود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ ہم تین تین مہینے کے چاند دیکھ لیتے تھے، ہمارے گھر میں آگ نہیں جلتی تھی. صحابی نے پوچھا کہ پر گزارا کیسے ہوتا تھا، تو فرمایا دو چیزیں تھیں، ایک کھجور اور ایک پانی، اس کے اوپر گزارا، تین تین مہینے آگ نہیں جل رہی. اور فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تو اگر یہ احد پہاڑ بھی سونے کا بنا کر مجھے پیش کر دیا جائے اور میری ملکیت میں آ جائے تب بھی میں تین دینار سے زیادہ اپنے پاس رکھنا پسند نہیں کروں گا. تین دینار اپنے گھر کی ضروریات کے لیے، اور اگر کوئی میرے اوپر کئی دین واجب ہو جائے تو اس کی ادائیگی کے لیے تین دینار بس، باقی سب خرچ کر دوں گا. اور ایسا ہی واقعہ بھی ہے. ایک مرتبہ صاحب ایک مرتبہ تشریف لائے نماز پڑھانے کے لیے مسجد نبوی میں، مصلی پر کھڑے ہوئے، تکبیر بھی ہو چکی لیکن فوراً آپ جلدی سے گھر تشریف لے گئے اور پھر بعد میں واپس آ کر دوبارہ پھر نماز پھر شروع کی. صحابہ کرام نے پوچھا کہ رسول اللہ آپ اچانک مصلی سے اٹھ کر گھر تشریف لے گئے تھے اور پھر واپس آ کر آپ نے نماز پوری فرمائی، تو کیا وجہ تھی؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں مصلی پر کھڑا ہوا تو مجھے یاد آیا کہ کچھ سونا گھر میں پڑا ہوا ہے، اس کو میں ابھی تک ٹھکانے نہیں لگا سکا، تو مجھے پسند نہ آیا کہ یہ دن مجھ پر اس طرح گزرے اور میں نماز اس حالت میں پڑھوں کہ وہ سونا میرے گھر میں پڑا ہوا ہو. تو پہلے اس کی تقسیم کا انتظام کر کے پھر آ کر میں اطمینان سے نماز پڑھ رہا ہوں. تو بڑی بڑی دولتیں قدموں پر نچھاور ہوئی لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا غنا نفس کہ آپ جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جائز اور حلال طریقے سے عطا فرما دیا اس میں سے جتنا اپنے بالکل ناگزیر ضرورت کا ہے وہ رکھ کر سب اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا. تو یہ غنا نفس، تو اس میں یہ پہلو بھی داخل ہے کہ آپ کو ہم نے تندرست پایا تھا تو پھر ہم نے غنی کر دیا، یعنی ظاہری طور پر بھی مال بہت دیا اور آپ کے دل کو اتنا غنا عطا فرمایا کہ ساری دنیا کی دولتیں ہونے کے باوجود آپ
اپنے لیے آپ نے فقر کی زندگی اختیار فرمائی. اس کے ساری سیرت طیبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھری ہوئی ہے ان واقعات سے کہ آپ نے ہمیشہ دوسروں کو کی حاجت کو رفع کرنے کے لیے ایثار کا معاملہ اختیار فرمایا. تو یہ تین نعمتیں اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ذکر فرمائی ہے. ایک ہے یتیم تھے آپ کو ٹکانا دیا, آپ کو راستہ معلوم نہیں تھا اللہ نے راستہ دکھایا, اور آپ تنگ دست تھے اللہ تعالیٰ نے آپ کو غنا عطا فرمایا. یہ تین نعمتیں کیوں ذکر فرمائی؟ اس لیے ذکر فرمائی کہ طبیعت پر یہ ذرا سا ملال پیدا ہوا ہوگا کہ کچھ دنوں تک وحی کا سلسلہ منقطع رہنے کی وجہ سے ان دشمنوں کو کافروں کو تانازنی کا موقع مل رہا ہے, اس کی وجہ سے طبیعت پر کوئی کدورت, طبیعت پر کوئی ملال سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آیا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے اتنے پیار کے ساتھ اس ملال کو رفع فرمایا کہ یہاں تک کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ اتنا دیں گے تمہیں کہ تم راضی ہو جاؤ گے, خوش ہو جاؤ گے. پھر ان نعمتوں کا ذکر فرمایا. یہ سبق یہ دیا جا رہا ہے جو ہم سب کے لیے بہت بڑا عظیم سبق ہے کہ جب کبھی کوئی خلاف طبع بات پیش آئے, طبیعت کے خلاف ناگوار بات پیش آئے جس سے طبیعت کو قدورت ہو, طبیعت پر ملال ہو, کوئی رن صدمہ پیش آئے, کوئی تکلیف پریشانی آ جائے, تو بے شک اس تکلیف اور پریشانی کو دور کرنے کے جو جائز طریقے ہیں وہ اختیار کرنے چاہیے, لیکن اس موقع پر آدمی کو چاہیے کہ عین اس وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو بے شمار نعمتیں انسان کے اوپر متوجہ ہیں ان کا تصور کریں, اور ان کا تصور کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان نعمتوں کا شکر ادا کرے, اور شکر ادا کرنے کے ساتھ پھر یہ کہے کہ یا اللہ آپ نے نعمتیں تو بے شمار دے رکھی ہیں, یہ تکلیف آ گئی ہے اپنے رحمت سے دور فرما دی. انسان کی کچھ طبیعت ایسی واقع ہوئی ہے جس کا قرآن کریم نے بھی ذکر فرمایا ہے کہ ہزار نعمتیں اس کو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نازل ہے, اس کے اوپر کوئی لمحہ خالی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں غرق ہے انسان. لیکن اگر ذرا سی کوئی تکلیف آ جائے تو ساری نعمتوں کو بھول بیٹھتا ہے اور اس تکلیف کو لے کے بیٹھ جاتا ہے, یہ پریشانی آ گئی, یہ تکلیف آ گئی, اس کا رونا روتا رہتا ہے, اور اس کے نتیجے میں جو اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں انسان کے اوپر نازل ہو رہی ہیں ان سے غافل ہو جاتا ہے, ان کی ناشکری کرتا ہے. یہ طبیعت انسان کی ہے. فرمایا کہ ان الانسان خلق ہلوا اذا مسه الشر جزوعا, انسان کی فطرت یہ ہے, اس طرح پیدا ہوا ہے وہ کہ گھبرا بہت جلدی جاتا ہے, ذرا سی تکلیف آئی گھبرا گیا, اذا مسه الشر جزوعا, اور کوئی تکلیف آ جائے تو جزا فضا شروع کر دیتا ہے. یہ طبیعت انسان کی ہے, اس کی وجہ سے ناشکری میں مبتلا ہو. حالانکہ اگر انسان غور کرے تو تکلیف تو ایک ہے لیکن نعمتیں کتنی ہیں. فرض کرو ایک کسی کو بخار آ گیا مثال کے طور پر, تو بخار تو آ گیا, بے شک تکلیف ہے, لیکن آنکھیں صحیح کام کر رہی ہے, دل صحیح کام کر رہا ہے, ہاتھ پاؤں ٹھیک کام کر رہے ہیں, سماعت پہ کوئی خرابی نہیں ہے, اب سن رہا ہے, تیماردار میسر ہے, دوا ہو رہی ہے, مہربان معالج ہے, اور گھر والے ہیں, دوست احباب ہیں, یہ ساری نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرما رکھی ہیں, لیکن ان کو بھول جاتا ہے اور اسی کو لے کے بیٹھ جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سبق یہ دے رہے ہیں کہ جب کبھی تمہیں کوئی تکلیف پیش آئے تو بے شک اس تکلیف کو اللہ تعالیٰ سے کہو, مانگو, اس کی تکلیف کی کو دور کرنا بھی اللہ تعالیٰ سے مانگو, لیکن ان نعمتوں کو فراموش نہ کرو جو چاروں طرف سے تمہارے اوپر نازل ہو رہی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. میرے والد ماجد
حضرت مولانا مفتی احمد شفیع صاحب قدس اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، وہ فرمایا کرتے تھے کہ ہم لوگ دنیا کے واقعات کو الٹا پڑھتے ہیں، الٹا پڑھتے ہیں. الٹا پڑھنے کا معنی یہ کہ جو تکلیف ہے اس کو مقدم کر کے اسی کے اندر اپنے آپ کو اسی میں وسوئی سوچتے رہتے ہیں. اگر سیدھا پڑھیں تو دیکھیں تکلیف تو ایک ہے، لیکن اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے کیا اسباب اللہ تعالی نے عطا فرما رکھے ہیں، اور پہلے سے کتنی نعمتیں اللہ تعالی نے عطا فرما رکھی ہے، ان کا تصور کریں تو وہ پھر سیدھا پڑھتا ہے بندہ. دیکھو حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ ساری دنیا میں مشہور ہے، ہر مسلمان جانتا ہوگا کہ بچپن میں ان کو قتل کرنے کی سازش کی گئی، اندھے کنویں میں پھینک دیا گیا، قافلہ اٹھا کے لے گیا، بازار میں بیچ دیا، غلام بنا لیا، پھر زلیخا کے نتیجے کے ساتھ واقعے کے نتیجے میں قید رہے، مدتوں قید رہے، اور ماں باپ سے جدا رہے. باپ روتے روتے ان کی جدائی کی وجہ سے ان کی بدائی جاتی رہی. یہ سارے واقعات پیش آئے. اس کے بعد جب اللہ تبارک و تعالی نے ایسا انتظام فرمایا کہ یوسف علیہ السلام کو مصر کی سلطنت حاصل ہو گئی، اور پھر انہوں نے اپنے والد اور سارے گھر والوں کو بلایا، اور مصر کے اندر پہ ان کی ملاقات ہوئی. میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی اور آدمی ہوتا تو بیٹا باپ سے ملتا تو مل کے پتہ نہیں کتنا دکھڑا روتے اور کتنا واویلا کرتے کہ اتنی مصیبتیں پیش آئی ہیں، اتنی جدائی رہی ہے، اتنا غم رہا ہے. لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے اس وقت جو جملہ فرمایا قرآن کریم میں، وقد احسن بھی اذ اخرجنی من السجن وجاء بكم من البدو من بعد ان نزغ الشیطان بینی وبین اخوتی، جب باپ سے ملاقات ہوئی تو کہتے ہیں کہ اللہ نے کتنا احسان کیا. آخر ابھی اذ اخرجنی من السجن، کہ مجھے قید خانے سے نکال دیا. قید خانے جانے کا ذکر نہیں کہ کتنے سال میں قید خانے میں رہا، لیکن نکالنے کا ذکر ہے کہ میں اللہ تعالی نے مجھے قید خانے سے نکال دیا. وجاء بكم من البدو، اور تم کو میرے گھر والوں کو باپ اور بھائیوں کو وہاں سے سہرائی علاقے سے نکال کر یہاں پر لے آیا. تو جدائی کا ذکر نہیں، ملاقات کا ذکر ہے. جا گمن بدھ، اور بھائیوں نے جو سازش کی تھی اس کو شیطان کے سر ڈال دیا کہ بعد نظر شیطان بینی اور بینا اخوتی، کہ میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان شیطان نے جو سازش ڈالی تھی اللہ تعالی نے اس کو ختم کر کے یہاں تک مجھے پہنچا دیا. تو اچھائیوں کا سارا ذکر ہے، نعمتوں کا سارا ذکر ہے، اور جو تکلیفیں اٹھائی تھیں، جو صدمے جھیلے تھے، ان کا ذکر نہیں. تو یہ بندے کا کام یہ ہے کہ ذرہ برابر بھی اگر کوئی تکلیف پیش آئے تو اس تکلیف ہی کو لے کر نہ بیٹھ جائے. اس وقت اللہ تعالی جو اس کے اوپر نعمتیں نازل کی ہوئی ہیں پہلے سے، ان کا تصور کریں کہ اتنی نعمتیں اللہ نے مجھے دے رکھی ہیں، ہاں تھوڑی سی تکلیف ہے، تو اس سے انسان ناشکرا نہیں ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اس کو ادراک اور احساس ہوگا، اور اس کے اوپر شکر ادا کرنے کی توفیق ملے گی. تو وہ تکلیف بھی انشاءاللہ اس کے لیے عبادت بن جائے گی، اور وہ تکلیف بالآخر رفع بھی ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کو رفع بھی فرما دیں گے. اللہ تعالیٰ رحمت سے ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.